الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء محمد المصطفى وعلى آله وصحبه أولي الصدق والصفا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحانه الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. ما إن مدحت محمدا بمقالتي لكن مدحت مقالتي بمحمدي هزار بار بشويم دهن بمشك گلاب هزار بار بشويم دهن بمشك گلاب هنوز نام تو گفتن کمال بے ادبیست. نماز اچھی، روزہ اچھا، حج اچھا، زکات اچھی، مگر میں باوجود ان کے مسلمان ہو نہیں سکتا. نہ جب تلک کٹ مروں خواجہ بطحا کی عزت پر، خدا شاہد ہے کامل میرا ایمان ہو نہیں سکتا. انتہائی واجب الاحترام مکرم و معظم و محترم سامعین کرام، مسلک حق، مذہب مہذب، جماعت اہل سنت سے تعلق رکھنے والے غیور مسلمانوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج وقوف عرفات ہو رہا ہے، جس کو حج کا دن کہتے ہیں. خوشبخت ہیں وہ لوگ جو ممالک اسلامیہ سے، دیگر بلاد سے عرفات میں پہنچے ہوئے ہیں. اللہ ان زائرین کے صدقے، حجاج کرام کے صدقے، اللہ ہم سب کو مکہ المکرمہ کا دیدار نصیب فرمائے. تاجدار بریلی، محدث بریلی، امام اہل سنت نے کیا خوب فرمایا ہے کہ حاجیو آؤ شہنشاہ کا روضہ دیکھو. کعبہ تو دیکھ چکے، اب کعبے کا کعبہ دیکھو. تاجدار بریلی کے کلام سے عشق کی خوشبو آتی ہے. ایک ایک شعر سے عشق ٹپکتا ہے، یوں لگتا ہے کہ وہ سر سے لے کر پاؤں تک حضور کے سچے عاشق تھے. بلکہ آپ نے یہاں تک فرمایا کہ لوگوں، میرے قلب کے دو ٹکڑے کر دو، ایک پر ہوگا لا الہ الا اللہ، ایک پر ہوگا محمد رسول اللہ. جس نے ہر دل میں لگائی عشق احمد کی لگن، وہ امام عاشقاں احمد رضا خان قادری. میں ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. انہی کا کلام ڈاکٹر شان النور، اللہ تعالیٰ ان کو مزید کامرانی کامیابی عطا فرمائے. یہ اچھے انداز میں پڑھ رہے تھے. انہیں جانا انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام، للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا. بڑی بات ہے کہ آدمی کا خاتمہ بالخیر ہو جائے، اور جس کا خاتمہ بالخیر ہوتا ہے اس کی قبر 70 گز دائیں، 70 گز بائیں، 70 گز آگے، 70 گز پیچھے کھل جاتی ہے. بظاہراً تو وہ جگہ بڑی مختصر سی ہوتی ہے، چند فٹ کی ہوتی ہے، لیکن حقیقت میں وہ جگہ جو ہے جنت کا باغ بن جاتی ہے. حضور کا عشق پیدا کر لو،
لحد میں عشق رخ شاہ کا داغ لے کے چلے، اندھیری قبر سنی تھی چراغ لے کے چلے. یہ چراغ کیا ہے؟ یہ رسول اللہ کا عشق ہے. حضور کی محبت کا چراغ لے کر جب قبر میں جاؤ گے تو انشاءاللہ قبر میں اجالا ہی اجالا ہوگا. اب تو قبر میں اجالا ہی اجالا ہوگا، نظا میں ان کے تصور سے مقدر چمکا، اب تو قبر میں اجالا ہی اجالا ہوگا، اب تو قبر میں اجالے ہی اجالے ہوں گے، نور آنکھوں میں تو چہروں پہ اجالے ہوں گے، مصطفیٰ والوں کے انداز نرالے ہوں گے. حضور سے عشق پیدا کر لو، لحد میں عشق رخ شاہ کا داغ لے کے چلے. کمال کر دی بریلی کے تاجدار نے، لحد میں عشق رخ شاہ کا داغ لے کے چلے، اندھیری رات سنی تھی چراغ لے کے چلے. وہ چراغ رسول اللہ کا عشق ہے، رسول اللہ کا پیار ہے. نبی کے دیوانوں، 80 سال کا آدمی ہو جائے نا تو اس کے چہرے سے بھی اگر رات کو اٹھ کر تہجد پڑھتا ہے نا، اس کے چہرے سے بھی نور نکلے گا، پتہ چلے گا کہ یہ نبی پاک کا سچا عاشق ہے. یہ نشانیاں ہیں، نور آنکھوں میں تو چہروں پہ اجالے ہوں گے، مصطفیٰ والوں کے انداز نرالے ہوں گے. ادھر جو ہم نعتیں پڑھ رہے ہیں، کیا خیال ہے وہاں آگے نہیں کچھ کرنا؟ ہم نے قبر میں بھی نعتیں پڑھنی ہیں. دن قیامت کے بھی حساب ہو جائے گا، اللہ قادر قدیر ہے، آنے واحد میں حساب لے لے گا. قادر جو ہے، باقی سارا ٹائم جو ہے 50,000 سال کا جو دن ہوگا، وہ سارے کا سارا وقت رسول اللہ کی ثناخوانی میں گزرے گا. کملی والے کی مدح سرائی اہل سنت کے حصے میں آئی، کملی والے کی مدح سرائی اہل سنت کے حصے میں آئی، بگڑی آقا نے سب کی بنائی، اپنی قسمت جگائے ہوئے ہیں. اگر آپ کا خیال ہو، ڈاکٹر صاحب نے کلام پڑھا ہے تو میرا بھی دل کرتا ہے کہ میں جو ابھی پڑھ رہا تھا اسی کو تھوڑا سا آپ میرے ساتھ پڑھ لیں تاکہ ذوق پیدا ہو جائے.